तो मास्टर मुंडे मेरे आने पर वैसे रोड पे जमा कर देता ही है। और भारतीय जनता पार्टी का आदमी, दुश्मनी पार्टी का आदमी हमारी, ये तुम्हारे सामने बैठा, देखो पूछ लो। जब मैं इनके यहाँ से कभी गुजरता हूँ और इनको पता चलता है मास्टर मुन्ने को कि मुफ्ती रईस गुजर रहे यहाँ से, तो मास्टर आबिद को लेके ये सिर्फ दोनों लोग सिर्फ अपने दोस्तों को इतने जितने तुम हो ना या नूरपुर के, उससे ज्यादा लोग मेरे लिए जमा कर देता रोड पे। यहाँ तो इश्तहार लगे हुए हैं, बच्चियां, ये बच्चियां तुम्हारी हैं किसी बिहार के लोगों की थी? बिहारी हैं क्या बच्चियां जो कहीं यहाँ से जो देख रहे हैं? भाई मैं तुम्हारे से सवाल कर रहा हूँ, ये बच्चियां ये तुम्हारी हैं कि बिहारी की? बिहार की तो नहीं ना लड़कियां? अगर ये जो बच्चियां देख रहे हो आप, अल्लाह की कसम कैसी तितलियों की तरह उड़ी फिर रही हैं, कैसी खूबसूरत कपड़े पहन के गुनगुना, कम से महीने भर से जलसे की तैयारियां कर रही हैं, याद कर रही होंगी। सुनाएंगे किसको? सुनाएंगी जिन्नातों को। एक बच्ची के घर से अगर एक आदमी यानी उसका भाई उसका बाप भी आ जाता, चलो इस मदरसे का कोई हक नहीं आपके ऊपर, मौलवी साहब से बिल्कुल नहीं पड़ती, आपके दुश्मन है आपके हैं, लेकिन बच्चे तो तुम्हारे हैं ना। तुम्हारे बच्चों ने तो कहा होगा ना मुझे भी नज़म मिली है, मैंने कुरान पढ़ना है, मैंने मुकालमा करना है। ये बच्चियां जो कपड़े पहने तितली की तरह घूम रही हैं, तुम्हारी बेटियां हैं। इनको डेवलप करना, इनको हौसला अफजाई करना, इनकी जो है इनकी दिल शक्नी न करना, ये आपकी जिम्मेदारी है। कोई बाहर से नहीं आएगा, शर्म करनी चाहिए। और याद रखो, मेरी बात गौर से सुन लो। ए भाई नीचे बिठाया था मैंने तुम लोगों को, नीचे बैठ जाओ। चोरों के घर में जो ओरिजिनल खानदानी चोर थे, उनके घर में मैंने आलिम देखे, उन्होंने तौबा कर ली, आलिमों के पास उठने बैठने लगे, कुरान करीम से लगाव हो गया। उनके घर में मैंने आलिम मुफ्ती देखे। हिंदू अल्लाह के मुनकिर, रात दिन इनकार करने वाले, उनके घरों में मैंने आलिम देखे। मुनकिर हिंदू, उनके घरों में मैंने मुफ्ती देखे। शराबी, धुत रहने वाला, नशे में झूमने वाला, अपनी जिंदगी तबाह की, लेकिन किसी आलिम की वजह से, किसी जमात वाले की वजह से उस पर अल्लाह का रहम हुआ, रुख बदला, तौबा करी और दीनदारी की तरफ आया। बच्चे मकातिब और मदारिस में भेजने शुरू करे। उन शराबियों की नस्ल के अंदर मैंने ललकार देखी अपनी आंखों से। बाप शराबी, दादा शराबी और पोता ललकार बन गया मिल्लत के लिए। जिना करने वाले, गुनाह में मुब्तला, जब मौका मिला तब गुनाह में लथपथ। उनकी नस्लों में भी मैंने आलिम होने देखे कि माँ बदकार की तरह थी, बाप बदकारी की जिंदगी गुजार के चला गया, लेकिन तौबा कर ली, अल्लाह के करीब आ गया। नस्ल कब्रों में तुम्हें जरूरत नहीं है, इंतजार करो, हमारा कुछ नहीं, हम तो आए, 4 आएंगे उनको भी समझा के निकल जाएंगे, 10 आएंगे उनको भी कह के निकल जाएंगे, कोई भी नहीं आएगा, अपने बच्चों को जोड़ के बता के निकल जाएंगे। हमारा काम है ये, हमारी हैबिट है ये। अल्लाह ने हमें आदत में डाला है कि हमारी जिंदगी इस पर गुजरनी है, और इसी तरीके पर हम ललकारते हुए, पढ़ते हुए, पढ़ाते हुए, कुरान को सीने से लगाते हुए, सुनते हुए और सुनाते हुए दुनिया से चले जाएंगे। आप अपना सोचिए। हम तो अल्लाह से रातों को मांगते हैं, ए अल्लाह कुरान की दौलत से माला माल रखना, जिंदा जब तक रहे, मुंह में नुखरा ना हो, हाथ में टुकड़ा ना हो, बदन पर कपड़ा ना हो, लेकिन रब्बा कुरान से हमें जुदा ना करना, हमारे से कुरान को जुदा ना करना। हम तो ये दुआ पढ़ के सोते हैं। आप अपने बारे में सोचिए। आप इन मदारिस को हल्का कर जानते हैं, आप इन मदारिस को सस्ते में लेते, शर्म और डूब के मर जाना चाहिए ऐसे मुसलमानों को। अभी इलेक्शन था, आप देखिए क्या आलम था। जिस इलाके से नेताजी या नेतानी जी गुजर गई, फूलों की माला, फूलों की बरसात कर दी लोगों ने। इसका मतलब ये है कि तुम अल्लाह के उन बागियों में आपका शुमार है जो दीन को हल्का और मुआखर समझते हैं और दुनिया को मजबूत और मुकद्दम समझते हैं। ऐसे लोगों को अपने ऊपर मातम करना चाहिए। इसलाह तो अल्लाह करे तुम्हारी,
مجھے افسوس ہے اس بات پر کہ قاری شفیق جیسے دارالعلوم کے اساتذہ اتنے سونے سونے علماء اور مولوی یہاں کے بیٹھے ہوئے ہیں رب کعبہ کی قسم، اور وہ اپنا قیمتی ٹائم لے کے آئے ہوئے، میں آنا نہیں چاہتا تھا، لیکن یہ مولانا بیچارہ یہاں کا حسنین ہم سے کافی پرانی محبت اس کی ہے، یہ کہتا کہ جی میں نے جنگل سے میں غریب لوگوں میں ان کو بلایا، پتہ نہیں کیوں نہیں آئے، کمر میں تکلیف، لمبا سفر کر بھی بیٹھتا ہوں کبھی لیٹتا ہوں، میں آیا اور یہاں کے دیکھا تو یہ 7.5 لوگ بیٹھے نورپور کے، حیا کرنی چاہیے، یہ بے ادبی اللہ کا بھی معاف نہیں کرنے کا۔ کبھی آپ سمجھتے ہو آپ پیسہ ہو سکتا ہے؟ کل تک جو بھکاری تھے، جو کاسائے گدائی لیے گھومتے تھے، آج ان وہ شیشوں کے محلوں میں، کل تک جن کو پولیس سیٹ رہی تھی، آج وہ مسند و عہدوں کے ذمہ دار ہے۔ یہ تو دنیا ہے، وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ تو امتحان ہے، کبھی کسی کا ہو رہا ہے، کبھی کسی کا ہو رہا ہے، کبھی غریب لپیٹے میں ہے، کبھی امیر کو اللہ جانچ رہا ہے، یہ تو اللہ نے نظام رکھا ہے، یہ تو اللہ نے کہا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ۔ پتا چلا کہ تم مرے ہوئے کتے کی طرح گھسیٹے جا رہے ہو اور کوڑے جا رہے ہو خبر میں، تمہاری دامن میں ایک نیکی ایسی نہیں ہے جس کو اللہ کے سامنے اپنی مغفرت کی ضمانت کہہ کے پیش کر سکو۔ ناقدری والے کو کبھی اللہ معاف نہیں کرتا، بے ادب کو کبھی اللہ معاف نہیں کرتا، بے ادب کی کبھی دعائیں قبول نہیں ہوتی، ناقدرے کی کبھی دعا قبول نہیں ہوتی، بے ادب کی نسل میں کبھی خیر منتقل نہیں ہوتا، ناقدرے کی اولادوں میں کبھی عالم پیدا نہیں ہوگا۔ قاتل معاف ہو جائے گا، زانی معاف ہو جائے گا، شرابی کو اللہ گلے لگائے گا، تمام گناہ جو آپ کر سکتے ہیں ایک توبہ کی نگاہ سے، مگر ناقدری اور بے ادبی کو، غستاخ کو اللہ کبھی معاف، بولو نا زور سے بولو، معاف نہیں کرے گا۔ تاریخ گواہ ہے، قاتلوں کو معاف کیا گیا، اللہ کے نبی کے سینے پر چاقو مارنے والے، آپ کے باپ کے سینے میں خنجر گھونپنے والے سب معاف کر دیے گئے، ان کے لیے آسمان سے آیتیں اتری ہے، اللہ کے نبی کے پیارے ہونٹوں سے نکل گیا الاسلام یرحتم علی ما کان قبل، اسلام سے پہلے جو تو نے کیا سب معاف، جنت میں چلا جا۔ بے ادب نہیں تھا، قاتل تھا، غستاخ تھا، جنت کا پروانہ مل گیا۔ تاریخ اگر آپ پچھلی اٹھا کے دیکھو، ہمیں تو وہی ماننی ہے نا، وہی سرو پری ہے، صحابہ اور ان کی تاریخ، اللہ کے نبی کی تربیت اور ان کی تاریخ، وہی ہماری زندگی کی ضمانت ہے نجات کی۔ ہمارے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے، دین بھی ہے تو انہی کے ذریعے، انہی کا لایا ہوا، انہی کا سمجھا ہوا، انہی کا بتایا ہوا، ہاں انہی نمازوں میں طلب کرتے ہیں اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اسی کو تو طلب کر رہے ہیں ہم۔ اللہ ان لوگوں کی راہ نصیب فرما جن پر تو نے اپنا انعام اتارا ہے، کون؟ صحابہ، وہ لوگ جن پر تو نے انعام اتارا ہے، ان لوگوں کی راہ پر نہ چلانا جو غستاخ اور بے ادب رہے، گمراہ ہو گئے، ان کو اللہ کبھی راہ راہ نہیں کر سکتا۔ سب کو معافی، سب کی توبہ، سب ہدایت پر، زندگی میں اللہ کے نبی کو تڑپانے والا سب سے زیادہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تاریخ میں دو لوگوں نے تڑپایا ہے، غور سے سنو، دو لوگوں نے تڑپایا ہے۔ ایک تو وہ لوگ ہیں، آپ جانتے ہوں گے، ابو جہل اینڈ کمپنی، سنا ہے آپ نے نام؟ اللہ کے نبی کے لیے چچا ہیں، سگے چچا ہیں، باپ تو تھا ہی جیسا تھا، بیٹا اس کا بھی باپ تھا، اس کا نام تھا اکریمہ، اکریمہ بن ابو جہل، ابو جہل کا بیٹا اکریمہ، ماشاءاللہ لہیم شہیم، تندرست توانا، سردار کی اولاد تھی، لمبی گردن، بڑے بڑے کاجو، موٹی موٹی کلائیاں اور دماغ، سردار کا بیٹا تھا، بچپن سے اٹھان مضبوط تھا۔ اللہ کے نبی اپنے باپ کے طرز زندگی پر اللہ کے نبی کی ساتھ وہ ساخیہ کرتا تھا،
इस कदर जहालत पर उतारू और जुल्म पर उतारू था कि हुजूर के राहों में कांटे बिछाने तो बहुत छोटी सी बात है। साथी चढ़ा दी अपने कि मोहम्मद यहां से गुजरेंगे, बड़ा सा पत्थर उड़का देना ताकि उनके सर में लगे मर जाए। मगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी और आखिरी नबी, क्या किसी का पत्थर उनको, उस पत्थर को जहन्नम में जलना था जो हुजूर को लग जाए? अल्लाह के हुक्म के बगैर तो पत्ता ही कोई नहीं हिलता, कैसे हुजूर को कत्ल कर सकता था वो? हुजूर को तो आदमी कत्ल नहीं किया। आपने नाम सुना होगा उबई इब्न खल्फ, बड़ी टीम थी ना, ये बड़े बड़े जालिम लोग थे, मगर मैंने इनको सबको पढ़ा है किताबों के अंदर, सबको देखा है। ये जालिम थे, कातिल थे। इनमें जो बेअदब और नाकदरा रहा उसकी नस्लें तो तबाह हो गई, वो तो बर्बाद हो गया। उसको तो तौफीक नहीं मिली कि वो ईमान की सफ में हिजबुल्लाह में शामिल हो जाए। बाकी सबको अल्लाह तबारक व तआला ने बावजूद जुल्म के, जिना के, अल्लाह के नबी से दुश्मनी के, सबको अल्लाह ने सबकी नस्लों में मुहद्दिसीन पैदा हुए क्योंकि उन्होंने तौबा की और ईमान लेके आए। और दूसरा है, आपने सुना होगा एक लड़की है जिसका नाम हिंदा बिन्ते सुफियान है, सुना है नाम? इन दो आदमियों ने, इसमें भी हिंदा की क्या, इसके पीछे भी जो असल मुजरिम था वो वैशी था, हबशी था, एक मोटे मोटे होठ, काला आदमी, बड़ा ज़हीन, बड़ा निशानेबाज। इन दो आदमियों ने नबी करीम अलैहिस्सलाम को पूरी जिंदगी में सबसे बड़ी तकलीफ पहुंचाई, दिल दुखाया। मैं आपको सुना दूं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप जब से नबूवत का ऐलान किया बड़ी बड़ी तकालीफ का सामना किया। अब मुझे आपको देख के ये लग रहा था अल्लाह अकबर, ये नूरपुर वाले तो सारे अपने लोग हैं, अतराफ के आने वाले मेहमान सारे हमारे हैं, जिस गांव में मदरसा है, जलसा है, सब हमारे हैं। ये उलमा की आवाज सुन सुन करके नहीं आ रहे, ऐसा लग रहा जैसे हम इनकी दुश्मनी लिए बैठे हो। अल्लाह के नबी के साथ क्या आलम होता होगा? वो तो टोटली दुश्मन थे, वो तो टोटली मुशरिक थे, काफिर थे। हुजूर ने कितना झेला होगा? हमें मलाल नहीं है, थोड़ी तड़प फड़क तो जरूर होती है। इतनी जमातों के बावजूद, चंद कदम पर मरकज है इसके बावजूद, मदारिस का चाल बिछड़ा है इसके बावजूद, लोगों में दीन की ये हल्कापन कि गांव में जलसा हो रहा और अपनी बैठक से लोग उठ के रहा है, तो इसका मतलब ये सिर्फ कब्र का इंतजार करते हैं। कब्र तो मेरे भाई उसी की सजती है जिसको जीना आता है, जिसको जीना नहीं आता उसको मरना भी नहीं आता। जिसने जिंदगी अपनी मरने की तैयारी में गुजार दी, वो मर करके जिंदगी जैसे लुत्फ उठाएगा। याद रख लेना, चाहे जवान हो चाहे बूढ़ा हो। मैं रोज देखता हूँ, चूंकि सफर में रहता हूँ, तो मैं रोज देखता हूँ कैसे कैसे जवानों को खुदा की कसम जमीन निगल जाती है, बल्कि चिपका लेती है, और माँ बाप खुरच के उनकी लाशें लेके आते हैं। कितने नौजवान मेरे गांव से, 8-10 लड़के मेरे गांव से मैंने ऐसे देख लिए, किसी के ऊपर ट्रक चढ़ गया, किसी के ऊपर ईंटें पलट गई, किसी के ऊपर ट्रक चढ़ गया, खुरच के लाए, इस्लाम का झंडा नीचा हो गया, रो रहे, आपकी आंखों से आंसू जारी है, आपकी रोते रोते नाड़ी तर हो गई। कभी पृथ्वी को भड़कते हुए देखते हैं, कभी लोगों को दिलदिलाते हुए देखते हैं, लाश नहीं मिल रही, हुजूर भी ढूंढते फिर रहे हैं। एक चुके जिस्म बहुत तंदुरुस्त रवाना था सैयदना अमीर हमजा का रज़ियल्लाहु अन्हु। अल्लाह उनकी शहादत पर हजारों लाखों जाने कुर्बान करके कबूल फरमाए। हाय हाय, बहन की पैरों पर, बहन तो बहन होती है। हाँ, जिस बहन को आज हम बोझ समझते हैं, हमारी बीवियां उनको बोझ कर दानती है। ससुराल से कभी आ गई तो भाभी हो सीधे मुंह बात करने के लिए तैयार नहीं। बहन कलेजा होती है, भाई का टुकड़ा होती है, हिस्सा होती है। और लोगों, तुम इस्लाम को भूल गए। बहन और बेटी की इसलिए तुम्हारे दिलों से कदर और मंजिलत खत्म हो गई। कुरान उठाओ, हदीस उठाओ, बेटियों के बारे में बताएगा तुम्हें कुरान, बताएगी हदीस कि बहन क्या होती है और बेटी क्या होती है और माँ के रुतबे क्या है।
اس لیے تینوں کی زندگیوں کے احترام پامال کر دیے گئے. زمین گرم ہو گئی, آسمان سے آگ برس رہی ہے. کسی اور کا قصور نہیں ہے, ہمارا قصور ہے. دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے, دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے. اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. اپنے اپنے سینوں میں جھانکو, اپنے اپنے گریبانوں میں جھانکو, اپنے اپنے خاندان کی خبریں لو. کتنا ایمان بچا ہے, کیا کوانٹٹی ہمارے پاس اسلام کی. ایمان تو مشکل ہی بچا ہوگا, اسلام ہے ہمارے پاس, ایمان نہیں ہے. ایمان تو تقاضے کچھ اور پیدا کر دیتا ہے. اسلام ہے, مسلمان الگ ہے, مومن الگ ہے. اسلام الگ چیز ہے, ایمان الگ چیز ہے. ہمارے پاس ہم لائن لگا کے مسلمان ہیں, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ اسلام لے آیا, مسلمان ہو گیا, مومن نہیں ہوا. مومن ایمان کے تقاضے کچھ اور ہیں. ایمان کے تقاضے آپ دیکھو گے اس دنیا میں, جب ایمان والا ایک بھی نہیں رہے گا, آسمان ٹوٹ کے برابر ہو جائے گا, زمین لپیٹ کے رکھ دی جائے گی, قبریں پھٹ جائیں گی, ان سے مردہ اٹھ جائیں گے, یعنی کہ قیامت برپا ہو جائے گی. یاد رکھو, جب تک مسلمان اوریجنل مومن ہے, میرے اور آپ کی جو ہے دکان چل رہی ہے, سانس لے رہے ہیں, ان کی برکت سے. ہمارے حال نہیں, ہم تو مسلمان ہیں, مومن نہیں ہیں. بہن بہن ہوتی ہے, پیروں کی انگلیوں پر نگاہ پڑی, ایک دم زمین پر بیٹھ کے اپنے بھائی کے پیر پکڑ لیے اور کہا, محمد آجا, تیرے چچا تیرا باپ ادھر پڑا ہوا ہے, تڑپ کے رو لے. بھائی کے ہاتھ چومے, کٹی ہوئی ناک, پھوٹی ہوئی آنکھیں, کٹے ہوئے کان, کلیجہ دیکھا پھٹا ہوا, سر مار رہی ہے, لپٹ گئی, خون میں لت پت ہو گئی. حضور کو بلایا کہ تیرے چچا. حضور بھی آ کے رونے لگے, تڑپنے لگے, سر پر ہاتھ رکھ کے زمین پر بیٹھ گئے اور آواز لگائی. حضور نے فرمایا, آؤ, اور رونے والے آؤ, میرے چچا کو رو لو, میرے چچا کی لاش پر رو. آنکھ پھوٹی ہوئی, ناک کاٹ کے لے گئی, کان کاٹ کے لے گئی, کلیجہ چاک کر کے دل نکال لیا. کیسا حال کیا, اتنے تڑپے, اتنی تکلیف ہوئی کہ زندگی میں کبھی حضور کو اتنی تکلیف اور صدمہ نہیں ہوا. آگے چلو, اس قرض کو اتارو, مجھے اپنے قدموں میں لے لیجئے. اور اس نے کلمہ پڑھ لیا, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, پوری زندگی آپ کے حوالے کر دی, اور ہر وقت حضور کا غلام دل کے اعتبار سے, عمل کے اعتبار سے بن کے رہتا. مگر حضور کی طبیعت پر اتنا اثر تھا کہ جب بھی اس کو مجلس میں میرا نبی دیکھتا, حضور کی آنکھیں پانی سے بھر جاتی, حضور رونے لگتے, حضور تڑپ جاتے, اور اس کو کہتے, رشید تم مجلس میں میرے سامنے نہ بیٹھا کرو, تم مجلس میں میرے سامنے نہ بیٹھا کرو, اس لیے کہ جب بھی میری نظر تم پر پڑتی ہے, میرے چچا کا پھٹا ہوا کلیجہ میرے سامنے گردش کرنے لگتا ہے, میرے چچا کی کٹی ہوئی ناک اور پھوٹی ہوئی آنکھیں مجھے یاد آ جاتی ہے, میں تڑپ جاتا ہوں, مجھے رونا آ جاتا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا دل میلا ہو جائے اور آپ کے لیے جہنم لکھ دی جائے. برابر میں بیٹھا کرو, عالم یہ تھا صدمے کا. مگر حضور کے سامنے ایک دن آیا, قدموں میں گر کے رونے لگا, کہنے لگا, حضور آپ مجھے قتل کر دیجیے, آپ جو چاہے مجھ سے ہر جانا لے لیجئے, آپ جس کو چاہے مجھ سے قتل کروا لیجئے, آپ چاہے مجھے تہ کر دیجئے, مگر میں آپ کے چہرے کی وہ اداسی نہیں دیکھ پاتا جب آپ مجھے دیکھتے ہیں. یا رسول اللہ, میں اس کے لیے کیا کرتا ہوں, میں تو جہنم میں جاؤں گا, میں بخشا نہیں جاؤں گا. مایوسی کا اظہار کرنے لگے. سنو لوگوں, حضور نے فرمایا, تو انجانے میں, لالچ میں تو قاتل ضرور ہے, ظالم ضرور ہے, مگر تو نے ناقدری اور بے ادبی کسی کی نہیں کی, لہٰذا میں تجھے بشارت سناتا ہوں جنت کی. اس لیے کہ اسلام اپنے سے ماقبل کی تمام چیزوں کو معاف کر کے جنت کی راہ دے دیتا ہے. الاسلام ینہدم علی ما کان قبلہ, جو تو نے اسلام سے پہلے عمل کیا ہے, چاہے وہ جتنا بڑا کام خراب کیا ہو, تجھے جنت واجب ہو گئی.
اور دوسروں سے سال دو سال بڑھایا نوجوانوں اور موبائل پر اپنی زندگیاں تباہ کرنے والوں اور یوٹیوب پر اور فیس بک پر آمدنی کا چکر پالنے والوں اور لوڈو کھیلنے والوں اور حرام میں اپنی زندگی کو لت پت کرنے والوں، سنو، یہ نوجوان ہیں جنہوں نے سنا کہ میرے نبی کا گستاخ ہے، میرے نبی کی بے ادبی کرتا ہے، اسلام سے تو منحرف ہے مگر یہ گستاخ نبوت ہے، گستاخ قرآن ہے۔ معاذ اور محافظ چوری چوری سے بغیر بتائے اپنے جذبات کو لے کے جنگ بدر میں شامل ہو گئے۔ مجھے لگتا ہے کہ اگر حضور کو پتا چلتا کہ یہ لوگ جنگ میں شریک ہونا چاہتے ہیں، شاید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عمر کم ہونے کی وجہ سے اجازت نہ مرحمت فرماتے، چونکہ تاریخ میں آپ کے معائنے کے بعد ایسا ثابت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ غلام دو بچے سگے بھائی معاذ اور معوذ جنگ بدر کے اندر ڈھونڈتے پھر رہے ہیں۔ چاچا لوگ جانتے تو تھے نہیں، بچے تھے، لوگوں سے پوچھتے گھوم رہے ہیں، چاچا ابو جہل کہاں ہے، کیسا ہے وہ؟